مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے چینی اور گندم کی قیمتوں میں اضافے کے سکینڈل کے بارے میں ایف آئی اے رپورٹ پر کارروائی کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں کہ ایف آئی اے کی رپورٹ سنگین انکشاف ہے, کارروائی ہونی چاہیے. مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے رپورٹ کے نکات سامنے آنے کے بعد رد عمل میں کہا ہے کہ ایف آئی اے رپورٹ سنگین انکشاف ہے, کارروائی ہونی چاہیے. رپورٹ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلی عثمان بزدار کے خلاف فرد جرم ہے. دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم جو ای سی سی کے چیئرمین ہیں اپنے اور اپنے وزیر اعلی عثمان بزدار کے خلاف اس بڑے پیمانے پر ہونے والی کرپشن اور اقربا پروری پر کیا سزا مقرر کرتے ہیں. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا مزید کہنا تھا کہ وہ عوام کے ساتھ مل کر کرونا کے خلاف جنگ کرنے کے لیے لندن سے آئے تھے. ان کا کہنا تھا کہ اس تہیے کے ساتھ وطن واپس آیا تھا کہ سیاست اور ذاتی پسند و ناپسند سے بالا تر ہو کر قوم کی خدمت کرنی ہے.